السلام علیکم، امید کرتا ہوں کہ آپ تمام دوست بالکل خیریت سے ہوں گے اور اپنے تمام نئے اینیملس دوستوں کو اپنے چینل فالٹ کوڈ ود حمزہ میں ویلکم کرتا ہوں۔ یہ جو آپ گاڑی دیکھ رہے ہیں یہ میرے پاس ہونڈائی ایلانٹرا ہے، 2018 ماڈل یہ گاڑی ہے۔ گاڑی میں پرابلم آ رہی ہے، آپ دیکھیں گے تو اس میں میسج آ رہا ہے جی بلائنڈ چیک بلائنڈ اسپاٹ مانیٹر، یہ BSD لکھا ہوا ہے، چیک بلائنڈ اسپاٹ مانیٹر، یہ اس میں ایرر آ رہا ہے جی، یہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ تو گاڑی کو میں نے ڈائگنوز کیا ہوا اپنے اسکین ٹول پر، سب سے پہلے جو اس میں ایرر آ رہا ہے وہ آپ کو چیک کراتا ہوں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں جی ہنڈائی ایلانٹرا ہمارے پاس ہے، اس میں جو ایرر ہے C174305 کا ایرر ہے، اس میں سافٹ ویئر مس میچ۔ اب اس میں ایرر ایک آ رہا ہے سافٹ ویئر مس میچ کا، تو میں اس کو یہاں سے کلیئر کرنے کی کوشش کروں گا۔ دیکھیں ریسیٹ کرتا ہوں ایک مرتبہ، اگنیشن آن، گاڑی اسٹارٹ ہے تو میں اس کی اگنیشن بند کر کے اگنیشن آن کروں گا۔ دیکھیں اگنیشن آن ہے اس کی، یہاں سے میں اس کو اریز کرنے کی کوشش کروں گا۔ دیکھیں کلیئر فالٹ میموری سکسیزفلی، ابھی میں نے اس کو کلیئر کیا، لیکن یہ ابھی بھی پریزنٹ میں ابھی بھی اس فالٹ موجود ہے اور یہ کوڈ جو ہے ہمارا کلیئر نہیں ہو رہا۔ تو انشاءاللہ اس ویڈیو میں ہم اس کو فالٹ کو جو سالو کرتے ہیں اور مکمل انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ تو سب سے پہلے ہم اس کا بمپر ریموو کریں گے اور دیکھیں گے کہ جو بلائنڈ اسپاٹ لگے ہوئے ہیں دونوں وہ سیم ہی لگے ہوئے ہیں۔ اس میں ریجن کا فرق آتا ہے، یعنی یہ امریکن گاڑی ہے، ہلیجی گاڑی ہے جو مڈل ایسٹ میں گاڑیاں کام کرتی ہیں، اگر اس کا لگائیں گے کوئی بھی پارٹ تو وہ مس میچ ہو جائے گا، سافٹ ویئر مس میچ ہو جائے گا۔ تو یہ آپ نے چیز چیک کرنی ہے، ابھی ریموو کرتے ہیں بمپر اور بعد میں چیک کرتے ہیں۔ کیسے ریموو کریں گے، سب سے پہلے ہم لائٹ ریموو کریں گے لیفٹ اور رائٹ کے لیے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ایک ادھر لگی ہوئی ہے، ایک ادھر لگی ہے، تو اس کے دو پیچ ہیں، ایک اس سائڈ اور اس سائڈ پر۔ تو یہ اس کے 10 کے لگے ہوں گے، اس سے آپ کی لائٹ جو ہے وہ بآسانی طریقے سے باہر آ جائے گی۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ اس کا لگا ہوا ہے، ایک یہ لگا ہوا ہے، تو یہ لائٹ اس طریقے سے باہر آئے گی۔ اور اس کو بعد میں سائڈ میں آپ جو بمپر کے بورڈ وغیرہ لگے ہیں وہ کھولیں گے۔ اور میں نے ریموو کر دیا، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ اس سائڈ کے لیفٹ سائڈ کے اور یہ رائٹ سائڈ کے ہیں۔ تو ابھی ہم اس کو کھولتے ہیں پہلے دونوں سائڈ کے اور چیک کرتے ہیں کہ ہمارا جو پرابلم ہے اس میں تو نہیں ہے، کوئی غلط نمبر کا تو نہیں لگا ہوا۔ تو دونوں میں کھولتا ہوں، لیفٹ اور رائٹ کے، یہ رائٹ سائڈ کا آپ دیکھ رہے ہیں اور یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ لیفٹ سائڈ کا ہمارا۔ دیکھیں گے یہ بھی میڈ ان کوریا کا اور یہ بھی میڈ ان کوریا کا ہے۔ اور اس میں آپ دیکھ رہے ہیں یہ ماسٹر کا ہے، لیفٹ سائڈ ماسٹر کا ہے اور یہ سلیپ موڈیول ہے، یہ رائٹ سائڈ کا ہے۔ تو دونوں کیا اور سیم ہی یہ لگ رہے ہیں، لیکن ایک مسئلہ اور ہے، یہ تو سینسر اس کے ہیں بلائنڈ اسپاٹ لیفٹ اور رائٹ کے، اس میں ایک پرابلم اور ہے وہ آپ کو چیک کراتا ہوں۔ یہ جو آپ بس اس کی وائرنگ دیکھیں گے تو اس پر جو ہے وہ ٹیپ ہوئی ہوئی تھی اس سائڈ پر، تو یہ دیکھیں یہ نئی وائرنگ ہوئی ہوئی ہے اور یہ مکمل جو ہے وہ صحیح طریقے سے نہیں ہو رہی۔ یہ دیکھیں گے تو اتر جاتی ہے، یہ صحیح کنیکشن جو ہے نا لوز کنیکشنز اس کے ہیں۔ تو یہ وائرنگ کرتے ہیں اپنی سب سے پہلے اور چیک کرتے ہیں کہ ہمارا ایرر سیم آتا ہے یا پھر ایرر تبدیل ہوتا ہے۔ تو اس کو میں سب سے پہلے ٹھیک کرتا ہوں اپنے طریقے سے۔ آپ دیکھیں وائرنگ میں نے ساری اب اس کی ریکنیکٹ کی ہے، ابھی اس کے لگاتے ہیں BSM اور چیک کرتے ہیں۔ صحیح کرنے کے بعد میں نے اس کو لگایا ہے، ابھی چیک کرتے ہیں، اگر سیم ایرر ہے تو میرے پاس ایک لیفٹ سائڈ کا اس کا ماسٹر جو ہے وہ پڑا ہوا ہے، وہ لگا کے پھر ہم چیک کرتے ہیں، کیونکہ پہلے اس کی وائرنگ میں تھوڑا ڈاؤٹ تھا تو اس لیے میں نے اس کی وائرنگ جو ہے وہ ریکنیکٹ کی ہے دوبارہ ساری۔ اور ابھی ایک گاڑی کو میں اسٹارٹ کرتا ہوں اور چیک کرتا ہوں اس کا کمپیوٹر لگا کے۔ میں نے اسٹارٹ کیا بھائی، آپ دیکھیں گے جو ایرر ہے یہ میں کلیئر کروں گا، لیکن ایرر پھر بھی ہمارا سیم ہے اور آگے کیا کرنا ہے وہ آپ کو چیک کراتا ہوں۔ دیکھیں ایرر کوڈ کلیئر، اوکے سکسیزفلی، لیکن یہ ایرر ادھر پڑا ہوا ہے۔ تو یہ آپ دیکھیں گے میرے پاس ایک لیفٹ سائڈ کا پڑا ہوا ہے، یہ بلائنڈ اسپاٹ ماسٹر، تو اس کو لگا کے چیک کرتے ہیں۔ اس کے یہ نہیں ہے اس کو سپورٹ کرنے والے، لیکن اس کو لگاتے ہیں اور چیک کرنے کے لیے، کیونکہ ایرر ہمارا سافٹ ویئر مس میچ کا آ رہا ہے۔ اور اکثر اوقات اگر یہ بھی ٹھیک نہ ہو ماسٹر سائڈ کا تو تب بھی یہ اس طریقے کا ایرر آتا ہے۔ تو ابھی اس کو بند کرتے ہیں اور لگا کے پھر چیک کرتے ہیں۔ یہ میں نے دیکھیں یہ گاڑی کا اپنا ہے، یہ میں نے اتارا ہوا ہے اور ابھی میں نے دوسرا لگایا، تو دیکھیں اس میں جو ایک ایرر آ رہا ہے وہ آپ کو چیک کراتا ہوں۔ دیکھیں ابھی اس میں جو ایرر آ رہا ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں C170255 ویریئنٹ کوڈنگ ایرر۔ اب اس کی کوڈنگ کیسے کرتے ہیں یہ میں پیچھے لے کے جاؤں گا۔ دیکھیں اس میں اسپیشل فنکشن ہے، یہ اسپیشل فنکشن میں جاؤں گا، دیکھیں BSD ویریئنٹ کوڈنگ اور BSD ریڈار کیلیبریشن۔ تو یہاں سے میں ویریئنٹ کوڈنگ پر جاؤں گا، تو یہاں سے دیکھیں جی یہ فنکشن از سیٹ ٹو ریجن ٹائپ اینڈ بمپر ٹائپ۔ تو یہاں سے اگر کو آپ نے چینج کیا ہوا ہے تو پھر یہ کوڈنگ کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو یہاں سے میں جی اس کو اوکے کروں گا، یہ تھوڑا سا ٹائم لے رہا ہے جی۔ تو دیکھیں ویریئنٹ کوڈنگ از کمپلیٹ، دیکھیں اوکے ہو گیا۔ یہاں سے میں اوکے کروں گا اور اپنا ایرر جو ہے وہ اس کو چیک کروں گا، تو دیکھیں نو ٹربل کوڈ، کوئی ایرر نہیں ہے۔ ابھی میں دروازہ بند کرتا ہوں، تو دیکھیں یہ چیک بریک لائٹس،
ये भी ब्रेक लाइट्स का एरर आ रहा है, और BSM का जो एरर पहले आ रहा था वो भी ओके हो चुका है, वो भी इसमें एरर नहीं है। ये देखें, एक सर्वस का एरर आ रहा है और चेक ब्रेक लाइट्स का आ रहा है, क्योंकि बम्पर मैंने इनका खोला हुआ है, इस वजह से चेक ब्रेक लाइट्स आ रहा है। लेकिन जो हमारा ब्लाइंड स्पॉट में एरर आ रहा था वो अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर हो चुका है। ये मैं आपको चेक कराता हूँ जी, नो ट्रबल कोड, अब ब्लाइंड स्पॉट में नो ट्रबल कोड है। अभी ये आपके सामने इसकी कोडिंग वगैरह करा दी, अभी मैं लाइट इसकी लगा के आया हूँ तो एरर देख रहे हैं अभी भी नहीं है। और यहाँ से मैं जी इस करूँगा रिवर्स, आगे पहले रिवर्स लगाने से इसमें एरर आ रहा था, लेकिन अभी आप देखेंगे सर्विस वगैरह में कोई इसका एरर नहीं है ब्लाइंड स्पॉट। पहले इधर एरर आ रहा था आपके सामने इधर, तो अभी कोई एरर नहीं है इसमें। और देखें एक बात और, जैसे ही गाड़ी स्टार्ट होगी तो इसमें BSM की लाइट्स आएंगी। देखें वो एक लाइट इस साइड पर आएगी और दूसरी उस साइड पर आएगी। अब मैं गाड़ी स्टार्ट करता हूँ, देखें तो ये जी बिल्कुल ओके हो चुकी है हमारी गाड़ी, स्विच ऑन पर इसकी दोनों लाइट्स आ रही हैं दोनों साइड की। अभी दोबारा एक बार चेक करा देता हूँ, ये देख रहे हैं जी उस साइड पर भी आ रही है और इस साइड पर भी आ रही है, और बिल्कुल गाड़ी अब ओके हो चुकी है, बस इसकी ट्रंक ओपन है तो उस वजह से। तो अगर आपके साथ भी प्रॉब्लम आए तो जैसे मैंने आपको चेक कराया वायरिंग इसकी चेक करेंगे और वायरिंग ओके है तो फिर इसका जो मास्टर साइड का इसका BSM है, ये मास्टर साइड का देखें मैंने चेंज किया, ये मास्टर साइड का, तो देखें बाहर से बिल्कुल ओके आपको लगेगा, लेकिन प्रॉब्लम इसमें भी आता है अगर ये चेंज हुआ हो और सेम रीजन का ना लगा हो, यानी अमेरिकन गाड़ी है तो उसको हॉलीडी का लगाया हो, रीजन सेम ना हो तो फिर इसका सॉफ्टवेयर मिस मैच का एरर आता है। तो ये एक मरतबा आप रिप्लेस करके देखें, ये मैंने लेफ्ट साइड का मास्टर ये आप देख रहे हैं ये रिप्लेस किया, तो गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ओके हो चुकी है। तो मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत सारा ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़। पार्ट तो इसका काम कर रहा है, देखें यहाँ से मैं ऑफ कर रहा हूँ, ऑन कर रहा हूँ, ये सिस्टम ऑन हो रहा है। अभी आप देखेंगे वो पीछे एक गाड़ी आ रही है, मैं वो गाड़ी मेरे पीछे से गुजरेगी और यहाँ से मैं करूँगा रिवर्स, तो यहाँ से पीछे इसमें आएगा जी ट्रैफिक आपकी मूव कर रही है, तो बिल्कुल इसके मैं गाड़ी में देखें वो पीछे खड़ी हुई है, मैं उसके करीब लेके जाता हूँ और उसको कहूँगा कि मूव करें।